مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا نور الله شيخ طريقات أمير أهل السنة صاحب خوف خشية بني دعوة إسلامي قرۃ وعینی و سکینت قلبی حضرت علامہ الحاج ابو بلال مولانا محمد الیا ست اور قادری رضوی دامت برکات مولالیہ اپنی شہرا آفات تسنی فیضان سنت کے باب نیکی کی دعوت صفحہ چار سو پچاس پر تحریر فرماتے ہیں حضرت سیدنا ابو المباہب شادیلی علیہ رحمت اللہ القوی فرماتے ہیں کہ جناب رسالت ماں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مجھے خواب میں اپنے دیدار فیض آثار سے مشرف کیا اور فرمایا تم بروز قیامت میرے ایک لاکھ امتیوں کی شفاعت کرو گے میں نے عرض کی اے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مجھ پر اس قدر انعام و اکرام کیسے ہوا ارشاد فرمایا اس لیے کہ تم مجھ پر درود کا حدیہ پیش کرتے رہتے ہو پڑھتے رہو درود و سلام بھائی و مدام فضل خدا سے دونوں جہاں کے بنیں گے کام علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناورین الحمد و جل مدنی چینل کے سلسلے فیضان قصیدہ بردہ شریف میں ایک بار پھر حاضر ہیں آج کے اس سلسلے سے قبل قصیدہ بردہ شریف کی پندرہ میں سے تیرہ فصلوں کا بیان ہو چکا ایک سو اکسٹھ اشعار میں سے ایک سو اشعار ان کا ترجمہ ان سے متعلقہ مدنی پھول پیش کرنے کی سعادت حاصل کی جا چکی ہے آج کا یہ سلسلہ قصیدہ بردہ شریف کی فصل رابع عشر یعنی چودوی فصل سے شروع ہوگا اور قصیدہ بردہ شریف کے سو اکسٹھ اشعار میں سے ایک سو پچپن نمبر شعر سے آج کا سلسلہ شروع ہوگا چودوی فصل یہ اپنے آپ کو نا امیدی سے روکنے کے بیان میں ہے رحمت اف و کرم اور شفاعت کے بیان میں ہے صاحب کسیدہ حضرت سیدنا امام بصیر علیہ رحمت اللہ القوی قصیدہ بردہ شریف کے شعر نمبر ایک سو پچپن میں اپنے آپ کو مخاطب کر کے کہتے ہیں یا <تصفح> نفسو لا تقنتی من لطین او یا نفسو لا تقنتی من لطین اب ان الكبائر قبا ارفل کلمم اور اس سے اگلے شعر میں ذکر کرتے ہیں لا اللہ رحمت ربی ہی نہ یکسیم و ہا تی اللہ حسبل فل تو شعر نمبر ایک سو پچپن میں ابتداء میں کہا یا نفس یعنی اے نفس لا تقنتی مایوس نہ ہونا تقنتی کنوت ان سے ہے ن ان مصدر سے جس کا مطلب ہوتا ہے نہ امید ہونا تو لا تقنتی اے نفس اے جان تو نہ امید نہ ہو منزل لا مراد لغزش یا گناہ ہے اور آب مت ائی کابورت جو کبیرہ گناہ ہو گئے جو بڑے گناہ ہو گئے اس پہلے مصرے کا مطلب یہ ہے کہ اے میرے نفس تو ان گناہوں اور ان لگزشوں کے سبب مایوس مت ہو جانا کہ جو بڑی بڑی لگزشیں سے ہو گئیں ان القبائر کہ بے شک قبائر کبائر کبیرہ کی جمع ہے جس کا مطلب بڑے گناہ بے شک بڑے گناہ فلغفران بخششوں میں جب نوازشات ہوں اللہ اور اللہ کے رسول کا کرم ہو تو ان کی بخششوں اور ان کے فضل و کرم کے صدقے وہ بڑے بڑے گناہ کل لممی صغیرہ کی طرح ہو جاتے ہیں تو لمم آمادگی گنا کو کہتے ہیں گنا پر تیار ہو جانا آمادہ ہو جانا تو اس پورے شعر کا ترجمہ یہ ہے کہ اے نفس اپنے گناہوں کے سبب جو بہت بڑے ہو گئے ہیں ان کی رحمت سے مایوس نہ ہو کیونکہ وہ و رحمت کے ہوتے رحمت و شفاحت کے ہوتے بڑے گناہ بھی چھوٹے ہو جاتے ہیں اور اس سے اگلے شعر میں صاحب کسیدہ کہتے ہیں لا اللہ رحمت ربی شین یکسم و حا کی اللہ حصبل اس جس کا مطلب شاید کے اور رحمت ربی میرے رب کی رحمت ہین وقت کے بیان کے لیے آتا ہے ہین اس سے مراد جب کے یکس تقسیم ہو یعنی میرے رب کی رحمت جس وقت تقسیم ہو تاتی الحسب السیان تاتی کا مطلب آ جائے حسب السیان میرے معاشی کی مقدار میں میرے گناہوں کی مقدار میں کہ جتنے میرے گناہ ہیں اتنی مجھے رحمت مل جائے فلقیسہ میں میرے حصے کے اندر تو قصیدہ بردہ شریف کے شعر نمبر ایک سو چھپن کا ترجمہ یہ ہے شاید کہ رحمت الہی جب تقسیم ہو ممکن ہے کہ میرے گناہوں کے برابر میرے حصے میں آ جائے تو میرے بیٹھے بیٹھے اور پیارے اسلامی بھائی اور مدری چینل کے ناظرین قصیدہ بردہ شریف کے ان دونوں اشعار میں رحمت و شفاعت کی توقع رکھی گئی ہے کہ اللہ تبارہ کا تعالی کی رحمت سے مایوس ہونا جائز نہیں ہے تو اگر کوئی گناہ کرتا ہے وہ توبہ کرے اور اللہ تبارہ کا وطالعہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو تو میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مجدید دین و ملت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان قصیدہ بردہ شریف کے گویا انی اشعار کی ترجمانی کرتے ہوئے ہدای کے بخش میں ذکر کرتے ہیں زاہد ان کا میں گناہ گار وہ میرے شافے اتنی نسبت مجھے کیا کم ہے تو سمجھا کیا ہے بے بسی ہو جو مجھے پرسیشے اعمال کے وقت دوستو کیا کہوں اس وقت تمنا کیا ہے کاش فریاد میری سن کے یہ فرمائے حضور ہاں کوئی دیکھو یہ کیا شور ہے غوغا کیا ہے کون آفت زدہ ہے کس پہ بلا ٹوٹی ہے کس مصیبت میں گرفتار ہے صدمہ کیا ہے کس سے کہتا ہے کہ للہ خبر لیجئے میری کیوں ہے بے تاب یہ بے چینی کا رونا کیا ہے یوں ملا ایک کرے ماروس کہ ایک مجرم ہے اس سے پرسش ہے بتا تو نے کیا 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 ہے سامنا کہر کا ہے دختر آمال ہے پیش ڈر رہا ہے کہ خدا حکم سناتا کیا ہے سن کے یہ عرض میری بحر کرم جوش میں آئے یوں ملائک کو ہو ارشاد ٹھہرنا کیا ہے کس کو تم مور دے آفات کیا چاہتے ہو ہم بھی تو آ کے ذرا دیکھیں تماشا کیا ہے ان کی آواز پہ کر اٹھوں میں بے ساختہ شور اور تڑپ کر یہ کہوں اب مجھے پرواہ کیا ہے لوب آیا میرا حامی میرا غم خار امم لوب آیا میرا حامی میرا غم خارے امم آ گئی جاں تنے بے جامے یہ آنا کیا ہے کیا؟ تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اللہ تبارہ کا وطالعہ کی رحمت اور میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے ہرگز مایوس نہیں ہونا چاہیے اللہ تبارہ کا وطالعہ کی رحمت پر کامل امید اور بھروسہ رکھا جائے پیارے آکا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت کی توقع رکھی جائے اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا جائے نیکیاں کرنے کی بھرپور کوشش کی جائے اللہ تبارہ کا وطالٰ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فضل و کرم فرمانے والے تو قصیدہ بردہ شریف کے اس شعر میں کبائر کا ذکر ہے ان نل فی الغفرانک لمم کہ بے شک کبیرہ گناہ بخششوں اور عنایتوں میں ایسے ہو جاتے ہیں جیسے صغیرہ تو کبیرہ گناہ کون کون سے ہیں اس کی وضاحت کرتے ہوئے دعوت اسلامی کے اشاعت ادارے مختبۃ المدینہ کی متبوعہ قصیدت الشہدا فی شرحی قصیدت البردا اس کے صفحہ دو سو پچانوے پر علامہ خرپوتی رحمت اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں روبیہ ابن عمر انہا تس ان کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کیا گیا ہے کہ کبیرہ گناہ نو ہے اشرک باللہ ان ان کبائر میں سے ایک کبیرہ گناہ اللہ تبارہ کا و تعالی کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا ہے یاد رہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ شریک سے پاک ہے چنانچہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مقتبۃ المدینہ کی مطبوع بارہ سو پچاس صفحات پر مشتمل کتاب بہار شریعت جلد اول صفحہ دو ذات و صفات الہی سے متعلقہ عقائد کے بیان میں پہلا عقیدہ ہی یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ از وجلہ ایک ہے اللہ احد کوئی اس کا شریک نہیں لا شریک اعلی کوئی اس کا شریک نہیں تو اللہ تبارہ کا تعالی کی ذات اس کی صفات اس میں کوئی اس کا شریک نہیں ہے تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائی اور مدری چینل کے ناورین الحمد للہ یہ سب اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ یکتا ہے اس کا کوئی شریک نہیں تو شرک ہے کیا خاتم المحققین محقق علل علطلاق حضرت علامہ شیخ عبد الحق محدیث دلوی اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کی شرک کی حقیقتاً تین ہی صورتیں ان کے علاوہ کوئی چیز حقیقتاً شرک نہیں نمبر ایک اللہ تبارہ کا وطہ کے علاوہ کسی کو واجب الوجود ماننا تو اللہ تبارہ کا وطالہ کے علاوہ کوئی واجب الوجود نہیں اب شرک یہ ہے کہ اللہ تعالی کے علاوہ بھی کسی کو واجب الوجود مانا جائے جبکہ اہل سنت کا یہ مسلمہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالہ کے علاوہ کوئی واجب الوجود نہیں شرک کی دوسری صورت یہ ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ کے علاوہ کسی کو مستحق عبادت سمجھا جائے تو اللہ تبارہ کا وطالہ کے علاوہ کوئی مستحق عبادت نہیں ہے حتیٰ کہ سجدہ جو عبادت کی انتہائی اہم علامت ہے تو اہل سنت کا یہ مسلمہ عقیدہ ہے کہ سجدہ صرف اور صرف اللہ تبارہ کا وطالعہ ہی کو کیا جائے گا تو سجدے کی دو قسمیں ہوتی ہیں ایک سجدہ عبادت ہوتا ہے ایک سجدہ تعظیمی ہوتا ہے تو پچھلی شریعتوں میں سجدہ تعظیمی غیر خدا کو کیا جاتا رہا ہے بعد شریعتوں میں جیسے حضرت یوسف علیہ اللاط اسلام کو آپ کے بھائیوں نے سجدہ کیا حضرت آدم علط اسلام کو ملائکہ نے سجدہ کیا تو یہ سجدہ تعظیمی تھا سجد عبادت از ابتدا تا انتہا کسی بھی شریعت میں اللہ تبارہ کا تعالی کے علاوہ کسی اور کو کرنا جائز نہیں رہا نہ ہے نہ ہوگا اور ہماری شریعت میں سجد عبادت سجدہ تعظیمی ہر دو قسم کے سجدے صرف اور صرف اللہ تبارہ کا تعالی ہی کو کیے جائیں گے اس کے علاوہ کسی اور کو کرنا جائز نہیں البتہ یہ فرق ملحوظ رہے کہ سجدہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی اور کو کیا تو کرنے والا دائرہ اسلام سے نکل جائے گا اور سجدہ تعظیمی اگر اللہ تبارہ کا وطالہ کے علاوہ کسی کو کیا تو اگرچہ ایسا کرنا حرام حرام اور سخت حرام ہے کرنے والا کبیرہ گناہ کا مرتکب کہلائے گا لیکن اس پہ حکم کفر و شرک عائد نہیں کیا جائے گا تو مستحق عبادت ہونا یہ اللہ تبارہ کا وطالہ ہی کے ساتھ خاص ہے اگر کوئی اللہ تبارہ کا وطالعہ کے علاوہ کسی کو مستحق عبادت سمجھے گا تو دائرہ اسلام سے نکل جائے گا مشرق ہو جائے گا اور شرک کی تیسری صورت یہ ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ کی جیسی صفات ہیں بے این ہی وہی صفات کسی اور میں مانی جائے لیکن یہ یاد رہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ کی صفات ذاتی کسی کے دینے سے نہیں ہے تو جہاں ذاتی اور عطائی کا فرق ملحوظ رکھا جائے شیر کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جیسے اللہ تبارہ کا وطالعہ کی صفت ہے کہ وہ سمیع ہے سننے والا ہے اب سننے کی صفت بندے میں بھی ہے لیکن دونوں صفات میں فرق ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ کا سننا ذاتی ہے یہ نہیں کہ کوئی اس کو سنائے گا تو وہ سنے گا وہ ہر چیز کا خود سے سننے والا ہے اور بندے کا سننا عطائی ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ سنائے گا تو بندہ سنے گا اگر اللہ تبارہ کا وطالہ اس کی یہ قوت قوت سلب فرما لے روک دے تو اس کو کوئی سنانے والا نہیں اللہ تبارہ کا تعالی کی صفت ہے کہ وہ بصیر ہے دیکھنے والا ہے اب دیکھنا یہ بندے کی بھی صفت ہے کہ بندہ بھی دیکھتا ہے لیکن دونوں صفات میں فرق ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ کا دیکھنا ذاتی ہے یہ نہیں کہ کوئی اس کو دکھائے تو وہ دیکھے گا وہ خود سے دیکھنے والا ہے لیکن بندے کا دیکھنا عطائی ہے اللہ تبارہ کا وطالہ نے اس کے اندر یہ قوت رکھی ہے تو وہ دیکھتا ہے اگر اس کی یہ قوت ختم کر دی جائے تو بندہ نہیں دیکھ سکے گا تو لہٰذا بے این ہی وہ صفات جو اللہ تبارہ کا وطالہ کی وہی صفات کسی اور میں مانی جائیں تو شرک ہوگا لیکن اگر وہ صفات جیسے سننا ہے دیکھنا ہے یہ اللہ تبارہ کا وطالعہ کی عطاسے بندے میں مانی جائیں تو یہ شرک نہیں بلکہ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ اللہ ہی کی عطا سے بندہ دیکھتا ہے سنتا ہے تو شرک کی یہ تین صورتیں ان کے علاوہ حضرت شیخ عبد الحق محدیث دلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شرک کی کوئی اور حقیقی صورت نہیں ہے تو بعد وہ چیزیں کہ جن کا شرک سے دور دور تک کا کوئی تعلق نہیں ہے کچھ لوگوں نے اپنی کوتا عقلی اور کوتا علمی کے سبب غلط استدلالات کر کے ان چیزوں کو بھی شرک کے کھاتے میں ڈال دیا حالانکہ وہ چیزیں شرک نہیں ہیں جیسے یا رسول اللہ کہنا کہ یا رسول اللہ کہنا تو صحابہ کی سنت ہے صحابہ سے ثابت ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یا رسول اللہ کہا جاتا تھا جیسا کہ صحیح مسلم شریف کی یہ حدیث پاک جس کو حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے ہجرت مدینہ کے موقع پر مدینہ المنورہ کے مرد و زن یہ گھروں کی چھتوں پر چڑھ گئے مدینہ المنورہ کے خدام غلمان بچے یہ مدینہ المنورہ کی گلیوں میں بکھر گئے اور یہ سارے لوگ پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کے استقبال کے لیے جمع تھے تو جب ان کو جلوہ مصطفی کی جھلک نظر آئی پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار سے یہ مشرف ہوئے حضور کی جھلک نظر آئی تو اب ان کی زبانوں پر کون سا نعرہ تھا تو روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ ان سب کا یہی نعرہ تھا یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ تین مرتبہ یہ الفاظ حدیث پاک میں مذکور ہیں تو یا رسول اللہ کہنا یہ ہرگز شرک نہیں ہے اگر کوئی اس کو بھی شرک کہتا ہے تو وہ شریعت پر افطرا کر رہا ہے اللہ اور اللہ کے رسول پر افطرا کر رہا ہے کہ جس چیز کو اللہ اور اللہ کے رسول ہماری شریعت یہ شرک قرار نہ دے تو کسی اور کے پاس آخر کون سی اتھارٹی ہے کہ وہ ایسی چیزوں کو شرک کے کھاتے میں ڈال رہا ہے تو میرے میٹھے میٹھے اور پیاری اسلامی بھائیو کبائر نو ہے حضرت سید عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ قبائر نو ہیں اشرک باللہ ان میں سے پہلی چیز اللہ تبارک کا وطالعہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا نمبر دو وقت النقسی بغیر حق نا حق کسی جان کو قتل کرنا نمبر تین وقذف فلمحسنا محسنا عورت پر تہمت بدکاری لگانا نمبر چار و زینا زینا کرنا کبائر میں سے ہے والفرار من مینا اور جہاد سے بھاگ جانا بغیر کسی عذر شرعی کے جہاد سے بھاگ جانا یہ بھی کبیرہ گناہ ہے و صحر اور جادو کرنا و عقل و مال یتیم اور یتیم کا مال کھانا اور دونوں ماں باپ یہ مسلمان ہیں تو مسلمان ماں باپ کی نافرمانی کرنا یہ بھی کبائر میں سے ہے والالحاد اور بے دینی اختیار کرنا زندی کو جانا بے دین ہونا یہ بھی کبائر میں سے ہے اور کہا گیا ہے کن مماسیت اثر علی ہل آبدو فہیہ کبیرہ ہر وہ ماسیت ہر وہ گناہ کہ جس پر بندہ مسر ہو جائے ڈٹ جائے تو ہر ایسا گنا کبیرا ہے تو گنا پر بے باقی اس پر دیدہ دلیر ہو جانا اور اس پر ڈٹے رہنا یہ کبیرا گنا ہے بکلو مستق فرآم فہیا سغیرہ تو ہر وہ گنا جس سے بندہ استغفار و توبہ کر لے وہ سغیرہ ہو جائے گا تو میرے میٹھے میٹھے اور پیاری اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے نا یاد رہے کہ گناہ سے استغفار اور توبہ یہ واجب ہے اگر کسی سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا تو توبہ کر لے اور توبہ کے تین ارکان ہیں اگر وہ تینوں ارکان پائے جائیں گے تو توبہ ہوگی نمبر ایک اعتراف گناہ سب سے پہلے بندہ اس چیز کا اعتراف کر لے کہ اس سے گناہ ہوا ہے نمبر دو ندامت جو گناہ ہوا اس پر بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نادم ہو جائے نمبر تین عزمِ ترک جو گنا ہو گیا سو ہو گیا آئندہ کبھی اس کو نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لے تو یہ ہے استغفار یہ ہے توبہ تو میرے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں مدنی چینل کے ناظرین بعد لوگ گناہ کرنے میں انتہائی بے باکی کا مظاہرہ کرتے ہیں تو ان کو ڈر جانا چاہیے اللہ تبارہ کا تعالی کے قہر و غضب سے ڈرتے ہوئے گناہ سے سچی توبہ کر لینی چاہیے چنانچہ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ الحاج ابو بلال مولانا محمد الیا ستار قادری رضاوی دامت برکات مولالیہ اپنی شعرا فاک کتاب فیضان سنت کے باب نیکی کی دعوت کے صفحہ دو سو چھیاسی اور ستاسی ان پر فرماتے ہیں یوں تو ہر گنا برا اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے مگر ہنس ہنس کر اور بے باکی کے ساتھ گناہ کرنا یہ بہت زیادہ تباکن ہوتا ہے بے دھڑک گنا کر ڈالنے والوں کو اللہ عز و اللہ کے قہر و غضب سے ڈر جانا چاہیے خدا کی قسم جہنم کی گرمی کوئی برداشت نہیں کر سکے گا اللہ تبارہ کا وطلا پارہ دس صورت التوبہ کی آیت نمبر اکاسی اور بیاسی میں جہنم کی حالت کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے شد حر كانوا يفقهون وليبكوا كثيرا ترجمہ کنزول ایمان تم فرماؤ جہنم کی آگ سب سے سخت گرم ہے کسی طرح انہیں سمجھ ہوتی تو انہیں چاہیے کہ تھوڑا ہنسے اور بہت روئیں میرے عشق بہتے رہیں کاش ہر دم تیرے خوف سے یا خدا یا الہی اے ہنس ہنس کر گناہ کرنے والے نادانوں اس سے قبل کے موت تمہاری غفلت بھری ہنسی کا خاتمہ کر دے سچی توبہ کر لو خود کو ڈرانے سنجیدہ بنانے اور جہنم میں روتے ہوئے جانے سے بچانے کے لیے اس روایت پر غور کرو جس میں سرور عالم نور مجسم شہن شاہ آدم و بنی آدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اے لوگو رویا کرو اور اگر نہ ہو سکے تو رونے کی کوشش کیا کرو کیونکہ جہنم میں جہنمی روئیں گے یہاں تک کہ ان کے آنسو ان کے چہروں پر ایسے بہیں گے گویا وہ نالیاں ہیں جب آنسو ختم ہو جائیں گے تو خون بہنے لگے گا اور آنکھیں زخمی ہو جائیں گی کہ ان میں اگر کشتیاں ڈالی جائیں تو چلنے لگیں وہ شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان اس حدیث پاک کے تحت فرماتے ہیں یعنی جیتے جی اپنے گناہوں کے ڈر رب ازبلہ کے خوف اس کی رحمت کے شوق اس کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عشق میں جتنا ہو سکے رو لو ایسے رونے کا انجام انشاءاللہ اللہ سوجل خوشی و شاد مانی ہے کار پر, پر بھی عطا کر بے حساب بخش دے رب اکبر مجھ کو دوزخ سے ڈر لگ رہا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے میٹھے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین شیطان کو بھگانے سوئی ہوئی قسمت جگانے خوف خدا عز و وجلہ میں رونے کا جذبہ بڑھانے سچی توبہ کی سعادت پانے غم مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں آنسو بہانے اور اپنا سینہ مدینہ بنانے کے لیے تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے ہر دم وابستہ رہیے اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کوڑتے رہیے نمازوں کی پابندی جاری رکھیے سنتوں پر عمل کرتے رہیے مدنی انعامات کے مطابق زندگی گزاریے اور اس پر استقامت پانے کے لیے ہر روز فکر مدینہ کے ذریعے مدنی انعامات کا رسالہ پر کرتے رہیے اور ہر مدنی ماں کی ابتدائی دس تاریخ کے اندر اندر اپنے یہاں کے دعوتی اسلامی کے ذمہ دار کو جمع کرواتے رہیے اور اپنے اس معدنی مقصد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے کہ حصول کی خاطر پابندی سے ہر ماہ کم از کم تین دن کے سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلے میں آشقان رسول کے ہمارا سنت و بھرا سفر کیجئے آئیے آپ کی ترغیب و تحریص کے لیے آج کے سلسلے کے آخر میں ایک مدنی بہار آپ کو سنا تاندلیاں والا ضلع سردار آباد یعنی فیصلہ آباد پنجاب پاکستان کے ایک اسلامی بھائی کے بیان کا خلاصہ ہے الحمدللہ للہ یہ سب وجل میں نے جب پہلی بار چودہ سو چھبیس مطابق دو ہزار پانچ میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے بین الاقوامی تین روزہ سنت و بھرے اجتماع صحرائے مدینہ مدینت الاولیاء ملتان شریف میں شرکت کی تو مدنی ماحول سے وابستہ ہو گیا اور اس قدر جذبہ ملا کہ باب المدینہ کراچی آ کر دعوت اسلامی کے جامعات المدینہ میں درس نظامی کے اندر داخلہ لے لیا اور یہ بیان دیتے وقت الحمد للہ دور حدیث کر رہا ہوں میرا ایک دوست پہلے مادانی ماحول میں تھا مگر وہ شرابی دوستوں کی صحبت کے سبب خراب ہو گیا اور معاذ اللہ نماز پڑھنا چھوڑ دی مجھے اس کا بہت قلق یعنی دکھ تھا میں جب بھی اپنے گاؤں مسریرا چک تاندنیا والا جاتا اس پر انفرادی کوشش کرتا وہ سنی انسونی کر دیتا مگر میں نے ہمت نہ ہاری الحمدللہ للہ و جل میں نے چودہ سو ستائیس بمطابق دو ہزار چھے میں پھر اس کو بین الاقوامی تین روزہ سنت و بھرے اجتماع کی دعوت پیش کی اجتماع آیا اور گزر گیا میری ان سے ملاقات نہ ہو سکی عید کے دن میں نے اپنے گھر میں سے جھانکا تو ایک ہلکی سی دہاڑی والے با امام اسلامی بھائی دور سے ہمارے گھر کی طرف بڑے چلے آ رہے تھے میں ان کو پہچان نہیں سکا جب وہ قریب آئے تو میں خوشی سے اچھل پڑا کیونکہ یہ تو میرے وہی بچھڑے ہوئے دوست تھے میں نے دوڑ کر جوش محبت میں ان کو سینے سے چمٹا لیا اور مادانی ماحول میں واپسی پر مبارک بات پیش کی جب اس مادانی انقلاب کا سبب دریافت کیا تو کہنے لگے آپ کی دعوت پر تین روزہ سننا تو بھرے اجتماع میں حاضر ہوا تھا وہاں اختتامی رکت انگیز دعا میں میرے دل پر مدنی چوٹ لگ گئی دعا میں خوف خدا کے سبب رونا دھونا مچا ہوا تھا میرے ضمیر نے مجھے جھنجوڑا کہ دیکھ تو سہی نیک پرہیزگار گار رسول تو گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے اپنے پروردگار گار و جللہ کے دربار میں گڑ گڑا رہے اور آنسو بہا رہے ہیں جبکہ تو, تو یقینی طور پر سر تپا گناہوں میں گھیرا ہوا ہے مگر تجھے اس کا کوئی احساس نہیں بس بس بھائی میرا بھی بند ٹوٹا میں بھی خوب رویا اور رو رو کر میں نے اپنے سابقہ گناہوں سے توبہ کی اور اسی وقت دہاڑی شریف بڑھانے اور امام پاک سجانے کی پکی نیت کر لی الحمدللہ یہ سب اجل انہوں نے پر جوش انداز میں دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کی دھومیں مچانی شروع کر دی اور عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی حاضر ہو کر مدنی قافلہ کورس کرنے کی بھی سعادت حاصل کی اور ترقی کرتے کرتے آٹھ نو ماہ میں دعوت اسلامی کی زیلی مشاورت کے نگران بن گئے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم